سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. کوئی تم میں سے چپکے سے بات کہے یا پکار کر، یا رات کو کہیں چھپ جائے یا دن کی روشنی میں کھلم کھلا چلے پھرے، اس کے نزدیک برابر ہے. It is the same to him concerning you, whether one conceals his speech or one publicizes it, and whether one is hidden by night or conspicuous among others by day.